बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 4 मई का आगाज़ हो गया है हफ्ते के दिन का। 2 अहम खबरें आपके साथ शेयर करेंगे। देखें, इस वक्त इस इम्पोर्टेड हुकूमत के लिए, इस जाली हुकूमत के लिए, इस फॉर्म 45 की हुकूमत के लिए रोज़ एक नया महाज खुलता है और जिसके बाद इनके गिर्द घेरा तंग होता चला जा रहा है। अब आप देखें कि यानी आप देखें ना कि इतने महाज हैं, यानी महंगाई का मामला है, IMF के साथ जो बातचीत शुरू हुई है अगले प्रोग्राम के लिए, उसमें अब जो शराइत आएंगी एक बार लग पता जाएगा लोगों को। फिर आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस वाला मामला देखें, पुलिस के साथ जो इनकी इश्यूज़ हुए वो आपके सामने हैं। PTI इनके लिए चैलेंज है, इमरान खान इनके लिए चैलेंज है, इमरान खान के केसेस इनके लिए चैलेंजेस हैं और रोज़ एक नया महाज इनके लिए खुलता है, मुश्किल शुरू होती है और हर तरफ से ये फंसते चले जा रहे हैं। और एक ऐसे माहौल में जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस, 6 नहीं 7 जजेस, यानी 7वें जज साहब भी इन 6 के साथ हैं, गो कि उन्होंने लेटर पे दस्तखत नहीं किए थे, जो लेटर गया था 6 जजेस का वो गया था, लेकिन वो 7वें इनके साथ हैं और उन 6 जजेस के पास जो भी मामला लग रहा है उस पर वो आइन और कानून के मुताबिक और अपने हलफ के मुताबिक फैसले कर रहे हैं, जो हुकूमत के लिए बड़ा परेशान कुन है। ऐसे हालात में लाहौर हाई कोर्ट से भी एक इनके लिए महाज खुल गया है, यानी वफाक में पहले महाज खुला हुआ है। यहाँ पे आपने देखा कि तारिक महमूद जहांगीरी साहब जो हैं उन्होंने 20 मई तक तमाम फॉर्म 45 ओरिजिनल जो हैं वो नून लीग के 3 उम्मीदवारों से मांग लिए हैं। जो तीनों जिनको जितवाया गया है उन तीनों से फॉर्म 45 मंगवा लिए गए हैं और बड़ी हलचल है, बड़ी खलबली मची हुई है, क्योंकि फॉर्म 45 तो इनके पास तो थे ही नहीं, इलेक्शन कमीशन के पास ही थे फॉर्म 45 और इलेक्शन कमीशन ने वो फॉर्म 45 जो है वो एडिट करके वो उसमें कटवट करके उसको चेंज करके और अपलोड कर दिया। लेकिन मसला ये है कि वो एक तो उन्होंने अपलोड कर दिया, एक तो उन्होंने दे दिया, लेकिन अब उसी के मुताबिक सारे तैयार करने हैं। तो ये एक बड़ा एक इनके लिए चैलेंज है कि कैसे वो एक ही फॉर्म 45 के मुताबिक बाकी सारे जो हैं वो फॉर्म 45 भी हों और कितने फॉर्म 45 और किस तरह से, क्योंकि जल्दी में और ज़्यादा आप सबूत जो है वो छोड़ गए होंगे यकीनन, क्योंकि पहले भी वो जो आया है सारा कटवट किया उसमें साफ नज़र आ रहा है कि कैसे इन्होंने चेंज किया है। लेकिन अब क्योंकि ये तारिक महमूद जहांगीरी साहब के पास मामला है, तारिक महमूद जहांगीरी साहब उन 6 जजेस में शामिल हैं जिन्होंने खत लिखा है और तारिक महमूद जहांगीरी साहब ही वो जज हैं जिनके घर से कैमरे बरामद हुए थे, कैमरे लगाए गए थे। और कैमरे इसीलिए लगाए जाते हैं कि अब आप देखें ना, जिन्होंने जितवाया है इनको, और नून लीग वाले तो कहते हैं कि हमने तो साथ पैसे भी दिए हैं, तो अब नून लीग की इन्वेस्टमेंट भी ज़ाहिर है डूबेगी। और जो जिन्होंने करोड़ों रुपए दिए हैं, क्योंकि पहले एक शहर में ऐसे हो चुका है कि 16 करोड़ रुपया रीकाउंट के नाम पे जीतने के लिए एक नून लीग के हारे हुए शख्स ने दिए और उसको जो जब उसने 16 करोड़ दिया तो उसको 16 करोड़ रुपया लेके और उसको जितवा दिया गया। लेकिन उसे कहा गया कि अदालत आपने खुद मैनेज करनी है। जब उसको ये कहा गया कि अदालत आपने खुद मैनेज करनी है तो अदालत से फैसला कुछ और आ गया और PTI के जिस MNA को जो है वो रिकाउंट के नाम पे हराया गया था उनको दोबारा उनका नोटिफिकेशन कर दिया गया। अब वो रोता फिर रहा है और अब वो कहता फिर रहा है कि जनाब मैंने तो 16 करोड़ रुपया दिया है। तो अब उन्होंने कहा जी हमने तो पहले आपको कहा था कि 16 करोड़ में इलेक्शन कमीशन मैनेज हो जाएगा, लेकिन अदालत आपने खुद मैनेज करनी है, तो ये कोई चक्कर नहीं है। तो अब वो उसका बेचारे को 16 करोड़ ज़ाया हो गया। अब यहाँ पे भी वही होगा और सबसे पहले जो सीटें 3 वापस आएंगी वो यकीनन नजर आ रहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तहरीक इंसाफ की 3 सीटें वापस आएंगी, क्योंकि ये 6 जजेस जो हैं ये आज़ाद जजेस हैं, अपने हलफ के मुताबिक चलने वाले जजेस हैं। तो यहाँ पे लंबा खाता नहीं चलेगा। और ये भी आपको बता दूं कि 2 अप्रैल से भी अगर आप काउंट करें, क्योंकि जब आपका नोटिफिकेशन होता है, नोटिफाई किया जाता है किसी भी नशिस्त को, तो उसके 45 दिन के अंदर जो है वो ट्रिब्यूनल से रजू किया जा सकता है। 45 दिन पूरी होने के बाद फिर 120 दिन शुरू होते हैं जिसमें ट्रिब्यूनल को फैसला करना होता है। तो 2 अप्रैल से भी आप अगर लगाएंगे 2 अप्रैल तक वो 45 दिन पूरे हो गए, क्योंकि कुछ लेट नोटिफाई हुए। तो ये जो डेडलाइन बनती है वो बनती है मई, जून, जुलाई, अगस्त। 2 अगस्त तक आइन और कानून के मुताबिक मुल्क भर में इलेक्शन कमीशन ये अपना इलेक्शन पिटीशन जो है उसके ऊपर ट्रिब्यूनल्स को फैसले करने 2 अगस्त तक ये डेडलाइन है। लेकिन कुछ जगहों पे आप देखेंगे कि पहले भी फैसला आ जाएगा। अब हुआ ये कि जो लाहौर हाई कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस हैं अमीर मोहम्मद भट्टी, वो चाबी वाले खिलौने थे, एक मकरू और नीच किरदार थे और जिस तरह का घटिया और गलीज किरदार उन्होंने अदा किया वो खैर अब तारीख में उनका नाम जो है वो बदसूरत अल्फाज में लिखा जाएगा और हमेशा उनके ऊपर जो है वो तबर्रा होता रहेगा कि उन्होंने जो मकरू किरदार अदा किया बतौर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट। चाबी वाले खिलौने थे वो। तो वो जो चाबी वाले खिलौने थे अमीर मोहम्मद भट्टी साहब, उन्होंने जब इलेक्शन कमीशन ने कहा कि 9 यहाँ पे ट्रिब्यूनल बनने चाहिए, 9 जजेस के नाम दें, ये फिक्स मैच होता है
یہ فکس میچ ہوتا ہے، کیونکہ یہ تھا کہ اگر الیکشن کمیشن ہی 2 لکھے گا تو وہ پھر یہ پی ٹی آئی یہ الیکشن کمیشن کا لیٹر ہی نہ چیلنج کر دے عدالت میں اور بڑا مشکل ہو جائے گا. تو انہوں نے لکھ کے بھیجا 9 ٹریبیونل جو ہے وہ 9 ججز دے دیں ٹریبیونلز کے لیے. یہ وہ ججز ہیں جو اب جن کو پی ٹی آئی والوں کو ہرایا گیا ہے ان کی پیٹیشنز انہوں نے سننی ہیں. اس پہ کیا ہوا جناب، یہ خبر ہے جو میں نے نکالی 20 فروری کی یہ خبر ہے، یعنی 8 فروری کے انتخابات تھے، 20 فروری کو انہوں نے کہا. تو 20 فروری کی خبر ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے جو ہے وہ ٹریبیونلز کی تشکیل کے لیے ججز کی خدمات دینے سے انکار کر دیا، یعنی 9 ججز کی. اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب ہم صرف 2 نام دے سکتے ہیں، اور صرف 2 نام دیے گئے، چن کے نام دیے گئے، جو سکندر سلطان راجہ صاحب اور امیر محمد بھٹی صاحب کی اس میں ڈکشنری میں جو سب سے زبردست ججز تھے. ان کی ڈکشنری کا آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان کی ڈکشنری میں کرائٹیریا کیا ہے. انہوں نے 2 جج سلیکٹ کیے، جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب اور جسٹس سلطان تنویر صاحب. یہ انہوں نے بطور ٹریبیونل 2 جج دیے، پوری ہائی کورٹ میں سے چن کے 39 ججز میں سے 2 جج دیے. انہوں نے کہا جی یہ سب سے آزاد جج ہیں. ان کی ڈکشنری میں سکندر سلطان راجہ اور امیر بھٹی صاحب کی ڈکشنری میں یہ 2 آزاد جج تھے. یہ 2 جج انہوں نے دے دیے. اب یہ بات مسلسل ہوتی رہی کہ کیسے 2 جج جو ہے وہ پتہ نہیں، میرا خیال ہے کوئی 150 قومی اور صوبائی اسمبلی کی سیٹوں پہ پنجاب میں جو ہے وہ ایشو ہے جو دھاندلی کے ذریعے ہرائے گئے ہیں، تو یہ کیسے ہوگا. تو بڑا ایک سوال تھا اور مقصد یہی تھا کہ فیصلے نہ ہوں، کیونکہ ظاہر ہے ایک پورے نظام کا آپ کو پتہ ہے کہ پورا نظام کس طرح چل رہا ہے. لیکن چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جو نئے بنے ہیں ملک شہزاد احمد خان صاحب، ان کی تعریف کرنے سے پہلے یہ ضرور کہوں گا کہ ماضی میں ہم نے ان پہ تنقید بھی کی ہے، اب ان کے اچھے اقدام کی تعریف کر رہے ہیں، اور جب دوبارہ کوئی ایسی چیز ہمارے سامنے آئے گی دوبارہ تنقید کریں گے. کوئی یہ تو نہیں ہے یہاں پہ کہ ہم نے کسی ایک شخص کی ہمیشہ تعریف ہی کرنی ہے یا ہمیشہ تنقید ہی کرنی ہے. تو جس کا جو ایکٹ ہو اس کے مطابق اس کی تعریف یا تنقید اس پہ کرنی چاہیے. اور میں نے ایک بات اپنی ویڈیو میں ضرور کہی تھی کہ اس میں نے تنقید بھی کی شہزاد احمد خان صاحب پر کہ جو 9 مئی کے کیسز جس ATC میں چل رہے ہیں لاہور میں، وہاں پہ 2 ماہ سے جج تعینات نہیں ہوا. جج نوید اقبال کو OSD بنایا گیا، اس کے بعد سے آج تک کوئی جج نہیں لگایا گیا، جس وجہ سے سینکڑوں بے گناہ جو قیدی ہیں ان کے کیسز پینڈنگ ہیں اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ پینڈنگ ہیں. اب آ جائیں 4 اپریل کو انہوں نے 6 ججز کو تعینات کر دیا جو ہے وہ ٹریبیونل کے طور پر، اور یہ بہت بہت امپورٹنٹ ہے. اور ان 6 ججز میں کون ہیں؟ اس میں ان 6 ججز میں لاہور پرنسپل سیٹ پر جسٹس شاہد کریم صاحب ہیں، جسٹس چودھری محمد اقبال صاحب ہیں، جسٹس انوار حسین صاحب ہیں، بھاولپور بینچ میں جسٹس عاصم حفیظ صاحب ہیں، ملتان بینچ میں جسٹس راحیل کامران صاحب ہیں، اور راولپنڈی میں جسٹس مرزا وقاص رؤوف صاحب ہیں. یہ نام ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ انہوں نے تو ان کو تعینات کر دیا بطور ٹریبیونل، لیکن اب الیکشن کمیشن نے آپ اس کو نوٹیفائی کر لیں یا آپ سمجھ لیں انہوں نے شیڈول دینا ہے، کچھ بھی آپ ان کو کہیں، کہ اب الیکشن کمیشن نے بتانا ہے کہ ان ججز کے پاس کس جج کے پاس کون کون سا ایریا ہوگا، کون کون سا ڈویژن ہوگا، جو بھی ان کی تقسیم کا طریقہ کار ہے وہ ہوگا. نواز شریف صاحب کا جو ایک مورا ہے سکندر سلطان راجہ، جس کی اخبار میں خبر اس دن چھپی تھی جب ان کو نامینیٹ کیا گیا تھا چیف الیکشن کمشنر کے لیے، تو انہوں نے میاں صاحب کو فون کیا تھا کہ میاں صاحب میرے لیے کیا حکم ہے. تو اب سکندر سلطان راجہ صاحب اور ان کا الیکشن کمیشن ابھی تک ان ٹریبیونلز کو نوٹیفائی نہیں کر رہا، یا انہوں نے جو شیڈول دینا ہے وہ نہیں دے رہا، ان کو جو ایریاز الاٹ کرنے ہیں وہ نہیں کر رہا. تو اب محاذ تو ایک اور کھل گیا ہے، کیونکہ دیکھیں انہوں نے 6 جج اور لگا دیے، اب ٹوٹل 8 جج ہیں. 2 آزاد جج کس کے مطابق؟ امیر بھٹی صاحب اور سکندر سلطان راجہ کے مطابق جو آزاد جج ہیں 2 وہ ہیں، اور 6 اب انہوں نے لگائے ہیں. باقی جب یہ کیسز چلیں گے پتہ چل جائے گا کہ کتنا کون کتنے پانی میں ہے. دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. جتنے کیسز گئے ہوئے ہیں ان کے پاس جس میں نون لیگ جیتی ہے، ان میں سے 99% کیسز جو ہے وہ بڑے کلیئر ہیں کہ ان کے پاس فارم 45 نہیں تھے، اور وہ 99% نون لیگ کے لوگوں کو جو ہے وہ فارم 47 کے ذریعے جتوایا گیا ہے. تو پتہ چل جائے گا کہ ان میں سے کون سا جج کس طرح سے کیس چلاتا ہے. اور پی ٹی آئی کا میں آپ کو بتا دوں کہ پی ٹی آئی نے بڑی ایک زبردست حکمت عملی تیار کی ہے کہ جیسے ہی ان کے پاس کیسز کا آغاز ہوگا تو تحریک انصاف نے پوری حکمت عملی بنائی ہوئی ہے کہ اس کو رپورٹ کیسے کرنا ہے اور اس کو اپڈیٹ کیسے کرنا ہے، بتانا کیسے ہے. اور اس سے پھر مشکل ہو جائے گا ان ججز کے لیے کہ وہ ڈنڈی ماریں. جو ڈنڈی مارے گا وہ ایکسپوز ہوتا چلا جائے گا، کھل کے اس کے اوپر بات ہوگی، سوشل میڈیا پہ بات ہوگی، میڈیا کے اوپر تو بات نہیں ہوگی، میڈیا کنٹرولڈ ہے آپ کو پتہ ہی ہے. تو یہ جناب ہے صورتحال. اب پی ٹی آئی، اب یہ بھی پی ٹی آئی کو دیکھنا چاہیے. ویسے تو پی ٹی آئی اس معاملے میں ایکٹیو ہے کہ کیا یہ جو چیف الیکشن کمشنر جو ان کو شیڈول نہیں دے رہا یا نوٹیفائی نہیں کر رہا، جو بھی اس نے کرنا ہے وہ کیا اس معاملے کو چیلنج بھی کر سکتے ہیں.
ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں، کیونکہ دیکھیں تحریک انصاف جتنے معاملات بھی سپریم کورٹ میں لے کر جائے گی اس کا تحریک انصاف کو فائدہ ہی ہوگا، کیونکہ اس وقت دباؤ بہت زیادہ آیا ہوا ہے سپریم کورٹ پر، کیونکہ سپریم کورٹ میں قاضی فائز صاحب جو کر رہے ہیں وہ اتنی چیزیں اتنی ایکسپوز ہو گئی ہیں کہ جو معاملہ آئے گا ان کے اوپر دباؤ جو ہے وہ بڑھتا چلا جائے گا۔ تو یہ ہے جناب صورتحال، یہ پہلا سرپرائز ہے جسٹس ملک شہزاد صاحب کا شریف خاندان کے لیے، اور اب دیکھتے ہیں کہ نواز شریف کا جو مورا ہے وہ کب تک اس میں رکاوٹ بنا رہتا ہے، اور جو 3 پیادے ہیں اسلام آباد کی جن کو جتوایا گیا تھا ان میں بھی بڑی ہلچل ہے، ان میں کیا ہوتا ہے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔